الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. جنہوں نے اس دنیا میں آ کر حق کا بولبالہ کیا محترم. گزشتہ دنوں سے ایک سلسلہ یہ چل رہا ہے کہ اللہ رب العزت مومنوں سے کن صفات کا مطالبہ کرتے ہیں کہ مومن کے اندر کون سی صفات ہونی چاہیے. اللہ اپنے بندوں کے اندر جو صفات دیکھنا چاہ رہا ہے اور جس کے اوپر کامیابی کا دار و مدار قائم کیا ہے ان صفات کا ذکر چل رہا ہے. پہلی صفت تو یہ تھی کہ نماز کے اندر خشوع خضوع ہونا چاہیے, نماز کی پابندی ہونی چاہیے. دوسری صفت یہ تھی کہ لغو باتوں سے, بےہودہ باتوں سے اور ایسی باتیں جن کا دنیا اور آخرت کے اندر کوئی فائدہ نہیں ہے ان سے اعراض ہونا چاہیے. اور تیسری چیز یہ تھی کہ والذین هم للزکات فاعلون, یہ زکات کی ادائیگی یہ ضروری ہے. بقدر ضرورت موقع بحال کی مناسبت سے جتنی گفتگو ضروری سمجھی ہوگی. اب حضرت سے یہ کہتے ہیں کہ اس کے علماء نے دو مفہوم بیان کیے, دو مطلب ہیں کہ والذین هم للزکات فاعلون. کیونکہ ہمارے یہاں معاملہ یہ ہے کہ اردو زبان اتنی وسیع نہیں ہے اور عربی کے اندر جو زکات ہے اس کے معنی اور مفہوم کو بیان کر سکتے. یہ جو زکات اصل کے اندر جو پاکیزگی ہے یہ اندر کی پاکیزگی ہے, دل کی پاکیزگی, اس کو کہا جاتا ہے. اندر کی جو خسرتیں ہیں
جو صفات ہیں وہ صاف ستھری ہو جائیں، اچھی ہو جائیں، اس کے لیے زکات کا لفظ استعمال ہوتا ہے. اور جو جسمانی صفائی ہے اس کے لیے عربی کے اندر طہارت کا لفظ استعمال ہوتا ہے. جو ظاہر ہم باقی حاصل کرتے ہیں، صاف ستھرا جسم ہوتا ہے، اس کے لیے طہارت کا لفظ استعمال ہوتا ہے. اور جو اندر کی بات اس کی ہے اس کے لیے زکات کا لفظ استعمال ہوتا ہے. تو علماء نے لکھا ہے کہ یہ جو ایک تو بظاہر جو مطلب دیتے ہیں کہ زکات کی ادائیگی ہونی چاہیے، ایک تو یہ مطلب ہے جو ہر بندہ سمجھتا ہے. اور علماء نے ایک مطلب یہ بھی لکھا ہے کہ اس سے مراد زکات کی ادائیگی نہیں بلکہ اس سے مراد اخلاق کی پاکیزگی ہے. والذین هم للزکات فاعلون، اس سے مراد یہ ہے کہ انسان کا اندر وہ صاف ہونا چاہیے، اس کی صفائی کے لیے محنت اور کوشش ہونی چاہیے، اس کا اہتمام ہونا چاہیے. اس کو سمجھنے کے لیے اس سے پہلے تھوڑی سی تمہید سمجھ لیجیے کہ اللہ رب العزت نے تقریباً قرآن کے اندر چار جگہوں پر نبی کے جو کام ہیں ان کا ذکر کیا ہے کہ نبی کے کام کیا ہیں. آپ نے صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا کے اندر تشریف ہے، ان کا کام کیا ہوگا، اس کو کار نبوت بھی کہا جاتا ہے. کہ کار نبوت کیا ہے، اللہ کی طرف سے جو ذمہ داری ہے وہ کیا ہے. یتلو علیہم آیاتک ویعلمہم الکتاب والحکمہ ویزکیہم، چار ذمہ داریاں اللہ رب العزت نے رکھی. نبی کی پہلی ذمہ داری کیا ہوگی؟ یتلو علیہم آیاتک، کہ یہ آیتیں پڑھ کر سنائیں گے، تلاوت کریں گے ان آیات کی. قرآن کے اندر جو آیات ہیں یہ لوگوں کو پڑھ کر سنائیں گے، تلاوت کریں گے اس کی. دوسرا ویعلمہم الکتاب، کہ یہ کتاب لوگوں کو پڑھائیں گے. اگرچہ عرب کے اندر جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، زبان عربی تھی، سب کچھ تھا، لیکن اللہ نے کہا کہ یہ سمجھ نہیں سکیں گے، ان کو سمجھانا پڑے گا. اگر یہ کہیں کہ عربی ہیں ہم سمجھ سکتے ہیں تو ایسی بات نہیں، ان کو باقاعدہ تعلیم دیں، اس کی سمجھائیں گے کیا ہے. والحکمہ، تیسری ذمہ داری، ان کو دانائی کی باتیں اور حکمت کی باتیں بتائیں، اچھی اچھی باتیں بتائیں. اور پھر وہ یزکی ہیں کہ ان کا تزکیہ بھی کریں، ان کے اعمال کی نگرانی بھی کریں. اعمال کیا اعمال کر رہے ہیں، کیسے اعمال کر رہے ہیں، اس اعمال کا دار و مدار کیا ہے، اس کے اوپر آپ محنت کرنی ہے، کوشش کرنی. نبوت کے چار کام کرتے ہیں، یہ قرآن کے تقریباً چار مختلف جگہوں پر اللہ رب العزت نے اس کو ذکر کیا ہے. پہلا کام یہ تھا کہ آپ نے قرآن کی تلاوت کرنی ہے، لوگوں کو بتانا ہے. دوسرا کام یہ کہ قرآن کو سمجھانا ہے. تیسرا کام یہ کہ حکمت اور دانائی کی باتیں بتانی ہے. اور چوتھا کام یہ کہ ان کے نفس کا تزکیہ کرنا ہے، ان کے اعمال کی درستگی کی فکر کرنا. اب سمجھنے کی بات یہ ہے کہ ایک بات یہاں پہ مسئلہ یہ آ جاتا ہے کہ قرآن اللہ کے نبی پڑھ کے سنا رہے ہیں، پھر اس قرآن کو سمجھا بھی رہے ہیں، پھر حکمت اور دانائی کی باتیں بتا بھی رہے ہیں، پھر تزکیہ کی ضرورت کہاں سے پیش آتی ہے؟ کیا ان چیزوں سے تزکیہ ہوتا نہیں ہے؟ ایک آدمی قرآن پڑھتا ہے، وہ مستقل قرآن پڑھ رہے ہیں اور پھر اس قرآن کو سمجھتا بھی ہے اور حکمت اور دانائی کی باتیں بھی اسے پتہ ہیں، اچھی اچھی باتیں بھی وہ ساری جانتا ہے. اس کے بعد بھی کہا جا رہا ہے کہ ان کا تزکیہ بھی کریں. ہمارے قوموں میں یہ بات سمجھی جاتی ہے کہ جو انسان اچھا قرآن پڑھ لیتا ہے اور اس کے بعد قرآن کو سمجھتا بھی ہے، تو جب قرآن کو سمجھ لیتا ہے تو حکمت اور دانائی کو ساری قرآن کے اندر وہ بھی اس کو پتہ چل جاتی ہے. تو پھر اس کے بعد بھی ہمیں کسی اصلاح کی ضرورت ہے کہ ہم پھر بھی اصلاح کرائیں اپنی؟ عجیب بات ہے.
आज के माहौल माशरे के हिसाब से बता रहा हूँ, हम इस चीज को जैन कबूल नहीं करता। मैं वो कुरान समझता हूँ, हिकमत और दानाई की वही बातें जो आपने सलात और सलाम की है, सारी हदीस हिकमत और दानाई है, इससे भय तो हिकमत और दानाई कोई नहीं है। तो जब कुरान और हदीस में समझ रहा हूं तो फिर मुझे तस्कीर की जरूरत कैसे पेश आ गई, फिर भी तस्कीर की जरूरत है, तो वाकई इसकी जरूरत है, क्योंकि खुद कुरान की बात बता रहा है कि ये जो अल्लाह के नबी को हुक्म दिया जा रहा है कि जो आपके साथी हैं कहीं तरबियत करें, ये ठीक है, कुरान पढ़ के भी इनको सुना रहे हैं, बिल्कुल ठीक है, आप इनको कुरान समझा रहे हैं, ठीक है, आप इनको हिकमत और दानाई की बातें बता रहे हैं, ठीक है, लेकिन तस्किया अलग से एक पूरा अमल है, इनके नफ्स के ऊपर भी मेहनत करें, इनके दिलों के ऊपर भी मेहनत करें, ये सब कुछ होने के बाद भी इसकी जरूरत बात नहीं रहती है, ये बिल्कुल ऐसे ही है कि जैसे एक इंसान है वो नजरियात को पढ़ लेता है, जिसको हमारे यहां थ्योरी कहा जाता है, नजरियात को पढ़ लेता है और उसके बाद अमली मशूस की करनी होती है, एक इंसान है वो फिर की सारी किताबें पढ़ लेता है, सब कुछ समझ लेता है अच्छे तरीके से, तो क्या होता है कि उसको इस चीज की इजाजत फिर भी नहीं मिलती कि वो अब ठीक है उसने पढ़ लिया समझ लिया सारा, अब जाकर वो अपना क्लिनिक खोल ले अपने अस्पताल में बैठ जाए और मरीजों का इलाज करना शुरू कर दे, ऐसा कभी नहीं होता। अब वो कह सकता है जी मैं तो सारा मैंने पढ़ लिया, इतना साल लगा, इतना पैसा लगाया, सब कुछ कर लिया, और क्या अब भी मुझे किसी के मातहत रहकर इसको सीखने की इसकी तरबियत की जरूरत है, मैं तो सब कुछ कर चुका हूं, जो कुछ उसने करना मुझे भी पता है, लेकिन उसको कहा जाए नहीं भाई ऐसे नहीं होगा, ऐसे नहीं चलेगा, आपको बाकायदा सीखना पड़ेगा कि मरीज के साथ आपका रवैया कैसा होना चाहिए, आपने बीमारी की तशखीस कैसे करनी है, आपने दवाइयां कौन सी तजवीज करनी है, और आपने इसको कितने अर्से का कौन सा क्या कोर्स करवाना है, सारा कुछ एक सीखना पड़ेगा एक माहिर डॉक्टर की जरिए निगरानी, उसके बाद जाकर उसको कहा जाएगा ठीक है आप ये जिसको हम लोग हाउस जॉब कहते हैं, हाउस जॉब करने के बाद अब आप काम कर सकते हैं, एक खास वक्त दिया जाता है कि इतने अर्से में आपने हाउस जॉब करनी है, ऐसे नहीं कि आपने बस पढ़ लिया आपने यूनिवर्सिटी से सर्टिफिकेट वगैरह ले लिया इम्तिहान पास कर लिए अब आप जो मर्जी करते फिर, नहीं ऐसा नहीं होगा, ये सब पाबंद बनाती है अपने तलबा को कि आपने इतने अर्से तक ये हाउस जॉब करनी है, उसके बाद फिर आप ये सारा काम कर सकते हैं, फिर आपको इजाजत है, क्यों ठीक है आपने सारा कुछ पढ़ा तो नहीं है लेकिन अमली मशक्कत हुई आपकी, किसी के जेरे तरबियत है तो आपने काम नहीं किया, जितने अच्छे नंबर आपने ले लिए बेशक आपने टॉप कर लिया कुछ भी कर लिया, लेकिन ये काम आपको करना पड़ेगा। इसी तरीके से बिल्कुल ऐसे यत्लु अलैहिम आयाति का तिलावत की जा रही है, आयात सुनाई जा रही है, और युअल्लिमुहुमुल किताब और कुरान समझाया जा रहा है, वह हिकमत और दानाई की बातें बताई जा रही है, लेकिन तब तक ये नहीं होगा जब तक इसकी अमली मश किसी की जेर निगरानी रहकर नहीं होगी, वह यकीन नहीं हो सकता, और ये बकायदा से एक फील्ड है जिसको हम लोग बिल्कुल नजरअंदाज कर चुके हैं। ये वजह है कि हमारे पास इल्म बहुत है, हर बंदा किसे भी आप पूछ ले वो अच्छी खासी बड़ी तकरीर कर सकता है, किसी इंसान बात करना शुरू करे बजाय तो हमें ये नजर आते शायद इसका कोई चीजों के साथ ताल्लुक नहीं है, लेकिन ऐसे ऐसे इंसान बातें बताते हैं कि बंदा दंग रह जाता है, कितना जबरदस्त कितना इल्म है इस बंदे के पास। अब ये क्यों इस ऐसा मामला पेश आ गया, इसलिए कि उसकी तरबियत नहीं हुई, अगर तरबियत हुई होती तो जैसा बजाहिर लग रहा है ऐसा ही लगता नहीं, इसका अंदर और बाहर सब एक जैसा नजर आ रहा था, अंदर तो कूट कूट के मालूमात भरी नहीं है उसकी, लेकिन वो इस 6 फुट के ऊपर 5 फुट के ऊपर अपने लागू नहीं कर सका, क्यों नहीं कर सका, इसलिए कि वो यकीन की कमी है, कुरान भी अच्छा पढ़ लेता है समझ भी अच्छा चुका है और हदीस भी सारी उसको असवर है, लेकिन इसके बावजूद क्यों उसकी जिंदगी ऐसी गुजर रही है जो अल्लाह रसूल के हुक्मों के खिलाफ जा रही है, उसकी बड़ी वजह यह है कि वह यकीन तस्किया नहीं हुआ उसका।
وہ کسی ماہر کی زیر نگرانی رہ کر اس نے اپنے آپ کو سنوارا نہیں ہے، اپنی کان چھانٹ نہیں کر پائی. تو یہی وجہ ہے کہ اللہ کے نبی کو جو کام سونپے گئے ہیں ان میں ان کے اندر یتلو علیہم آیاتہ کا اس کو بھی ہم قبول کر لیتے ہیں، ویعلمہم الکتاب اس کو بھی ہم سمجھ سکتے ہیں، والحکمہ اس کو بھی سمجھتے ہیں، ویزکین میں جا کے ہم ڈنڈی مار جاتے ہیں. تو جہاں پہ ڈنڈی مارتے ہیں وہاں پہ ہمارا کام خراب ہو جاتا ہے، کیونکہ ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم قرآن بھی سمجھتے ہیں، ہم حدیث بھی سمجھتے ہیں، جب سب کچھ سمجھتے ہیں تو ہمیں کسی اور کی ضرورت کیوں ہے. اور پھر دوسری بات یہ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ کے اندر ان کو اس کتاب کو سمجھائیں، اس کی تعلیم دیں. کیا وہ عرب نہیں تھے، وہ سمجھتے نہیں تھے، پھر کیوں کہا جا رہا ہے ہمارے ساتھ ان کو سمجھائیں؟ یہ کہ نہیں سمجھیں گے، ان کو نہیں پتا چلے گا اس کا. وہ تو فل بدی بیٹھے بیٹھے کہیں اشعار کہہ جاتے تھے، فصاحت اور بلاغت ان کے اوپر ختم تھی. آج بھی اگر عربی کہتا ہے کسی لفظ کا معنی مفہوم سمجھنا ہو، اس کے مشکل پیش آ رہی ہو، تو کہتے ہیں فلاں عربی کا شاعر ہے، اس نے یہ بات شعر کے اندر کہی ہے، تو اس کا مطلب یوں بنتا ہے. اسی طریقے سے جو عربی کے ساتھ جن کا تعلق واسطہ ہے وہ سمجھتے ہوں گے کہ اس کے اندر جب اس لفظ کو بولنے کا اور اس کے اوپر حرکات کا زبر سے پیش کوئی ایسا مسئلہ پیش آ جاتا ہے تو کہتے ہیں فلاں شعر کے اندر یہ بات ہے، اس لیے اس کا قانون یوں ہوگا. وہ بولتے تھے تو عربی کے قانون بنتے تھے، ایسی عربی زبردست قسم. پھر بھی اللہ کے نبی سے کہا جائے کہ وہ سمجھائیں گے نہیں سمجھیں گے، باقاعدہ سمجھنے کی ضرورت ہے، یہ ایک الگ سے موضوع ہے. تو بھلا جو اس وقت بات چل رہی ہے وہ یہ ہے کہ تزکیہ ضروری کیوں ہے؟ اس وجہ سے تزکیہ ضروری ہے کہ اللہ کے نبی کو کام سونپے گئے ہیں، یہ سارے کام اپنی جگہ پہ، تزکیہ آپ نے کرنا یہ اپنی جگہ. اب یہ تزکیہ ہوتا کس میں ہے؟ اللہ رب العزت نے پورے جسم کے اندر ایک زبردست جسم کا ایک شنٹی فٹ کے اس کو دل کہتے ہیں، اور یہ سارے انسان کے جتنے اعمال ہیں نا ان کا سر چشمہ اور منبع یہ دل ہوتا ہے، اور یہ اپنا کام مستقل کرتا ہے. انسان کی پیدائش سے پہلے یہ کام کرنا شروع کر دیتا ہے اور بڑھتے دم تک یہ کام کرتا رہتا ہے. باقی سارے اعضا کسی نہ کسی وقت میں کام چھوڑ دیتے ہیں، مطلب ان کو آرام بھی ملتا ہے تو آرام کرتے ہیں، لیکن یہ ایسا ہوتا ہے جو آرام نہیں کرتا. یہاں تک کہ اگر انسان بے ہوش بھی ہو جائے تب یہ کام اپنا جاری رہتا ہے. سوتے ہیں، آنکھیں آرام کر رہی ہیں، کان آرام کر رہے ہیں، دیگر اعضاء آرام کر رہے ہیں، لیکن یہ پھر بھی اپنا کام کر رہے ہیں. اور ایک منٹ کے اندر بہتر مرتبہ اس کے جو خون ہے اس کو پھینکتا ہے اور اس کو کھینچتا ہے، یہ اپنا کام کر رہے ہیں. اور اگر ایک لمحے کے لیے یہ کام اپنا چھوڑ دے، ٹھیک ہے یہ کام نہیں کر رہا، تو پورا کا پورا جسم متاثر ہوتا ہے، اور یہاں تک عورت واقع ہو جاتی ہے. باقی جتنے اعضاء ہیں وہ کچھ بھی ادھر ادھر ہوتے رہے، کوئی بھی گڑبڑ کرتے رہے، موت کا اندیشہ نہیں ہوتا جب تک کہ دل کا معاملہ صحیح چل رہا ہے. اس لیے حدیث مبارکہ کے اندر جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اس کو یہ ہے کہ انسان کے جسم کے اندر ایک اللہ نے لوتھڑا بنایا ہے، خون کا ایک لوتھڑا ہے، اگر وہ صحیح کام کرتا ہے تو پورا جسم صحیح کام کرتا ہے، اور اگر اس کے اندر فساد آ جائے، وہ کام کرنا چھوڑ دے، وہ اس کے اندر خرابی پیدا ہو جائے، تو پورے کا پورا جسم اس کے اندر فساد برپا ہو جائے، تو سارے کا سارا جسم اس سے متاثر ہو. یہ دل ہے، اس کا ذکر کہ وہ دل ہے، کہ اگر یہ متاثر ہو جائے تو سارا جسم متاثر، اگر یہ صحیح چلتا رہے تو سارا جسم صحیح چلتا ہے. اور یہ جو دل ہے یہ سارے اعمال کا سب چشمہ یہ ہے، منبع یہ ہے، یہاں سے سارے اعمال نکلتے ہیں. اور یہ اپنا تو ایک کام کر ہی رہا ہے، اپنے اندر اس کی قوت ہے، اور بہت ساری قوتیں اس کے ساتھ اللہ رب العزت نے چھوٹی موٹی لگا دی ہیں، اور بہت ساری صفات اس کے اندر اللہ نے پیدا کر دی. ایک تو اپنا یہ کام کر رہا ہے، اس کے ساتھ اس کے اور بھی کام چھوٹے موٹے ہیں. ایک تو خون کا کام جو یہ کر رہا ہے،
اس کے ساتھ کوئی کام نہیں کرتا، اس کے ساتھ اس کے اندر اللہ رب العزت نے ایک مطلب کی طاقت بھی رکھی ہے جس کو انسان دیکھ نہیں سکتا، اس کو لیبارٹری میں چیک نہیں کرا سکتا، اس کو انسان لیبارٹری میں لے جا کے بھی اس کا کوئی ٹیسٹ کر دے کہ کتنی نفرت ہے اور کس درجے کی ہے، موجود ہے بھی ہے کہ نہیں، کچھ بھی پتہ چلے گا. اس کے اندر اللہ نے محبت بھی رکھی ہے، اس کے اندر خوشی بھی رکھی ہے، اس کے اندر غم بھی رکھا ہے، اس کے اندر انتقام بھی رکھا ہے، اس کے اندر پیار بھی رکھا ہے، اور بہت ساری چیزیں اچھی بھی اور بری بھی، یہ ساری اللہ نے اس کے ساتھ لگا دی ہے. اب اس کا ریوارڈ ٹیسٹ نہیں ہو سکتا کہ کتنی ہے یا کتنی، کوئی دوائیاں کھا کر انسان جو ہے اس کو کم زیادہ نہیں کر سکتا. اب یہ کیسے ہوگا؟ اس کا سارے کا سارا عمل ویزکیم کے ساتھ تزکیہ ہوگا، اس لیے بہت ضروری ہے. اور جب یہ ٹھیک رہے گا، اسی طریقے سے جیسے ظاہری جسم ہمارا اس کی صحت کے اوپر اس کا دار و مدار ہے، اسی طریقے سے ہمارے جتنے اعمال ہیں ان کی صحت کا دار و مدار بھی اسی دن کے اوپر ہی ہے. جیسے بظاہر ہمارا ظاہری جسم جو ہے اگر یہ ٹھیک رہے گا تو اس کے پیچھے دل کا ٹھیک ہونا یہ بہت ضروری ہے، اس کا صحت مند ہونا بہت ضروری ہے. اور یہ بالکل اسی طرح ہمارے دیگر جو اعمال ہیں وہ سارے کے سارے اعمال ٹھیک ہو جائیں، ان کے اندر کوئی فساد اور خرابی پیدا نہ ہو، اس کے لیے دل کا ٹھیک ہونا یہ بھی بہت ضروری ہے کہ اس کے لیے بھی دل ٹھیک ہوگا. اور یہ جب کس طریقے سے ٹھیک ہوگا، اس کے لیے وہی سکی باقی چیزیں بھی ہیں، قرآن کی تلاوت بھی ہے، قرآن کا سمجھنا بھی ہے، حدیث کا پڑھنا سمجھنا بھی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہی سکیم بھی ہے. جب تزکیہ ہوگا تو یہ اپنی جگہ پہ صحیح کام کرے گا، اس کے اندر سے خرابیاں، یہ آپ کو ایسے امان تو نہیں کہ ہم جیسے طہارت ہے ہم کہتے ہیں اس کو غسل دے دیا جائے، اس کو صاف کر دیا جائے صاف ہو جائے گا، یا دوائیاں کھا کے اس کو اوپر کسی انسان کر دے اس کی کیفیت کو، ایسا نہیں ہو سکتا. اس کے لیے جس چیز کو ہم نہیں سمجھ پا رہے وہ وہی یقین ہے کہ ہم نے اپنی اصلاح کسی اچھے عالم دین اور جس کا اپنا تزکیہ ہوا ہوا ہو، جو اصلاح کا ماہر ہو، اس کی زیر تربیت رہ کر یہ سارے کام کروانے ہیں. جیسے ہم کہتے ہیں کہ ڈاکٹر کے پاس جائیں گے تو اچھا ہو جس نے اچھے ڈاکٹر کی زیر نگرانی کام کیا ہو، اپنی لائن کو صحیح سمجھا ہو، اس کے پاس جا کے کام علاج کروائیں گے تو صحیح تشخیص بھی صحیح کرے گا اور دوائیاں بھی صحیح دے گا. اسی طریقے سے یہاں پر بھی معاملہ یہی ہے کہ اگر جب تک ہم اپنی اصلاح صحیح کسی منجے ہوئے مصلح سے نہیں کروائیں گے تب تک ممکن نہیں ہے، ویسے کہ ان کا عمل پورا نہیں ہوگا. اس کے حوالے سے ان شاء اللہ مزید گفتگو ہوگی.